ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. اے میرے پیارے بیٹے، نماز قائم کرتے رہنا اور نیکی کا حکم دیتے رہنا، برائی سے روکتے رہنا اور اس سلسلے میں جو تمہیں تکلیف پہنچے اس پر صبر کرنا، اور یقین مان لو کہ یہ بڑا ہی ہمت والا کام ہے، حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحتیں کر رہے ہیں، قرآن نے ان کی یہ نصیحتیں، یہ وصیتیں نقل کی ہیں، ذکر کی ہیں، ان میں سے ایک نصیحت یہ ہے کہ بیٹے نماز قائم رکھنا اور اپنی زندگی میں اچھائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ ترک نہ کرنا. میں کہ یہ کام اگرچہ بڑا مشکل کام ہے، اس کام میں تمہیں تکلیفیں آئیں گی، لوگوں کی طرف سے مزاحمت ہوگی، ملامت ہوگی، باتیں ہوگی، تو یہ سب کچھ سن کر اس کام کو ترک نہیں کرنا، بلکہ صبر کے ساتھ، ہمت اور عزم کے ساتھ اس کام کو جاری رکھنا ہے. واقعتاً یہ بڑی ہمت والا کام ہے، معمولی کام نہیں. دیکھیں، اللہ نے اس کام کے لیے نبیوں کی ایک بڑی تعداد مبعوث فرمائی، اللہ کی طرف سے مکمل تائید اور حمایت ہے، اللہ کی رہنمائی شامل حال ہے،
کام کیا ہے کہ لوگوں کو اچھائی کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے. اس عظیم کام کے لیے، مشکل ترین کام کے لیے اللہ نے اپنے نبیوں کو بھیجا، اور پھر نبیوں کے بعد اس کی امت سے جو بندہ یہ کام لے کر نکلے گا، گویا کہ وہ نبیوں والا کام کر رہا ہے. بڑا عظیم کام ہے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، آپ نے فرمایا ان الناس اذا رأوا ظالما فلم یأخذوا علی یدیہ اوشک ان یعمہم اللہ بعقاب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگ جب کسی ظالم کو دیکھیں کہ وہ ظلم کر رہا ہے، ظلم کا ارتکاب کر رہا ہے، اور اسے ظلم کی حالت میں دیکھ کر اس کے ہاتھ نہیں پکڑتے، اسے اس کے ظلم سے باز رکھنے کے لیے کوشش نہیں کرتے، اسے منع نہیں کرتے، تو مجھے ڈر ہے کہ اللہ کا عذاب آئے گا اور ظالم کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گا، اور جو لوگ تماش بین ہیں، ظالم کو اس کے ظلم پر دیکھ کر خاموش ہیں، وہ بھی اس ظلم کرنے والے کے ساتھ اللہ کے عذاب کا شکار ہو جائیں گے. تو بھائیو، یہ جس طرح سے میں نے گزشتہ جمعہ میں عرض کیا تھا کہ بہت سے ایسے مسائل ہوتے ہیں جن کا تعلق بندے کی اپنی ذات سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اس میں آزاد ہے، لیکن دینی معاملات جو ہیں وہ یہ کہہ کر کوئی اپنی جان نہیں چھوڑا سکتا کہ یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے، میرا ذاتی معاملہ ہے، میں جیسے چاہوں کروں، میں چاہوں تو نماز پڑھوں، میں چاہوں تو نماز نہ پڑھوں. نہیں میرے بھائیو، یہ اس کا ذاتی مسئلہ نہیں ہے، یہ دینی مسئلہ ہے. اگر کوئی اس غلطی میں مبتلا نظر آتا ہے تو دوسروں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اسے اس کے اس گناہ سے روکیں، کیونکہ ظالم صرف وہی نہیں ہوتا جو کسی دوسرے کے اوپر زیادتی کر رہا ہو، دوسرے کا حق ہڑپ کر رہا ہو، دوسرے پر ظلم کر رہا ہو. نہیں، بسا اوقات انسان اپنی جان پر بھی ظلم کرتا ہے، وہ خود اپنی جان کے لیے اپنے لیے ظالم بن جاتا ہے. تو اگر کوئی بھائی اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے تو اس کا یہ معنی نہیں ہے اس کا معاملہ اس کے ساتھ ہمیں کیا ہے. نہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ایک دینی بھائی کو اس کے ظلم سے روکیں. قرآن کہتا ہے ان الشرک لظلم عظیم، شرک کو اللہ نے ظلم عظیم قرار دیا ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ظالم ہے، اپنی جان پر ظلم کر رہا ہے، کرتا رہے. نہیں، ہماری دینی ذمہ داری بنتی ہے، ہمارا یہ فریضہ اور ہم پر واجب ہے کہ ہم اس کے ہاتھوں کو روکیں، اس کی رہنمائی کریں، اس کو ہلاکت سے بچانے کے لیے سعی اور کوشش کریں. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کی حدود کا پاس کرنے والا، اس کی حفاظت کرنے والا، دین پر چلنے والا، اور ایک دوسرا شخص جو اللہ کی حدود کو سے تجاوز کرتا ہے، دین سے دور ہے، ان دونوں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال پیش کی ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان دونوں دو بندوں کی مثال، جو دیندار ہے اور دوسرا بے دین ہے، اللہ کی حدود سے تجاوز کر رہا ہے، ان کی مثال یہ ہے کہ ایک کشتی پر سوار ہونے کے لیے لوگوں کے درمیان قرآن دازی ہوتی ہے، بڑی کشتی ہے، اس کا ایک حصہ نیچے ہے اور دوسرا حصہ اوپر ہے، تو قرآن دازی کے ذریعے آدھے لوگ کشتی کے نچلے حصے میں چلے جاتے ہیں اور وہاں اپنی جگہ بنا کر سفر کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور کچھ لوگ
کشتی کے اوپر کے حصے کے اندر ہیں. اب سفر جاری ہے. جب اوپر کے لوگوں کو بڑی سہولت ہے, کھلی ہوا ہے, روشنی ہے, اور جب انہیں پانی کی ضرورت پڑتی ہے وہ ڈول لٹکاتے ہیں اور سمندر سے پانی نکال لیتے ہیں, اور نیچے کے طبقے کے لوگ جو ہیں ان کے لیے بڑی مشکل ہے کہ جب انہیں پانی کی ضرورت پڑتی ہے انہیں اوپر کی منزل پر آنا پڑتا ہے, اوپر آ کر اوپر کے لوگوں کو کراس کرتے ہوئے پھر وہ سمندر سے پانی لیتے ہیں. یہ نیچے والوں کے لیے بڑی مشکل تھی, اور اس میں اوپر والوں کے لیے بھی پریشانی تھی کہ لوگ نیچے سے بار بار اوپر آ رہے ہیں, ان کے آرام کا ٹائم ہے, سونے کا ٹائم ہے, ان کے آرام میں خلل اندازی ہو رہی ہے. تو اوپر کے لوگ بھی پریشان ہیں نیچے والوں کے لیے. تو نیچے والے آپس میں مشورہ کرتے ہیں کہ بھائی ہمیں اس مسئلے کا کوئی حل نکالنا چاہیے, ہم تو مصیبت میں مبتلا ہیں. جب اوپر جاتے ہیں تو اوپر والے ناراض ہوتے ہیں, اور جب پانی کی ضرورت پڑتی ہے ہمیں لازمن اوپر جانا پڑتا ہے. ان میں سے ایک شخص یہ مشورہ دیتا ہے کہ بھی ایسے کرتے ہیں کہ ہم کشتی کے نیچے سوراخ کر لیتے ہیں, تو جب پانی کی ضرورت ہوگی فوری طور پہ ہمیں پانی میسر ہوگا. سب نے کہا بات تو ٹھیک ہے, ہمیں اوپر جانے کی زحمت بھی نہ کرنا پڑے گی, اور اوپر کے لوگ پریشان بھی نہ ہوں گے, بیٹھے بٹھائے پانی میسر ہو جائے گا. اب ظاہر رائے بہت سے لوگوں نے اس کی تائید بھی کر لی, ہاں بھی ٹھیک ہے ہماری مشکل کا یہ حل ہے. اب نیچے والے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نیچے والے اگر کشتی کے اندر سوراخ کر لیتے ہیں نتیجہ کیا ہوگا؟ اگر ان کے اس عمل پر اوپر والے خاموش رہیں, بھئی ہمیں کیا ہے, یہ سوراخ کریں گے نیچے والے, نیچے والوں کا معاملہ ہے, ہمیں کیا ہے, وہ جانے اور ان کا کام جانے, ہم تو کھلی ہوا میں بیٹھے ہیں, پانی میسر ہے, بڑی سہولت کے ساتھ ہمارا سفر جاری ہے. اگر وہ یہ سوچ کر خاموش بیٹھ جائیں اور نیچے والوں کو کشتی میں سوراخ کرنے سے نہ روکیں تو نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ نیچے والے بھی ڈوب جائیں گے اور اوپر والے بھی ڈوب جائیں گے, یہ سب کے لیے ہلاکت کا سبب بن جائے گا. اب اوپر والوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کا ہاتھ پکڑیں, ان کو منع کریں, اگر نہیں روکتے تو ان کے لیے بھی ہلاکت ہے, ان کے لیے بھی ہلاکت ہے. تو اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ دیندار ہے, دین پر قائم ہے, اور دوسرا دین سے ہٹا ہوا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ ہمیں کیا ہے, بھائی یہ دین سے ہٹا ہے تو اس کا معاملہ اس کے ساتھ ہے. نہیں میرے بھائیو, جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو پھر وہ دینداروں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے, وہاں دونوں فریق جو ہیں وہ اللہ کے عذاب کے مستحق بن جاتے ہیں. تو یہ سوچ کر کہ یہ میرا معاملہ نہیں ہے, نہیں میرے بھائیو یہ ہمارا معاملہ ہے, ہم اس امت کے فرد ہیں جس امت کے متعلق اللہ کا قرآن کہتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم وہ امت ہو جو ساری امتوں سے ممتاز ہو. تمہارے امتیاز کا سبب کیا ہے؟ کہ تمہارے اندر یہ نیکی پائی جاتی ہے کہ تم جب برائی دیکھتے ہو اس سے روکتے ہو, نیکی کا حکم دیتے ہو. اگر یہ صفت ہم سے نکل جاتی ہے, ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں, تو ہم خیرہ امت کے افراد نہیں رہتے. اس لیے میرے بھائیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں ہماری بڑی رہنمائی فرمائی ہے اور حوصلہ افزائی فرمائی ہے کہ یہ کام بڑا عظیم کام ہے, اور یہ کام بس اوقات بندے کے لیے جنت کے داخلے کا سبب بن جاتا ہے, اس کی آخرت کی نجات کا سبب بن جاتا ہے. حضرت ابو کثیر صہیبی وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے سنا, میرے والد کہتے ہیں کہ میں نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ان سے پوچھا, ان سے سوال کیا کہ حضرت آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتلا دیں کہ جو عمل ایک بندہ اسے کرے تو اس کی وجہ سے وہ جنت میں چلا جائے. یا
یہ صحابی رسول ہیں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جب اس بندے کا سوال سنا تو کہتے ہیں کہ بعین ہی یہی سوال میرے ذہن میں بھی پیدا ہوا تھا اور میں نے اپنے اس سوال کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا تھا کہ اللہ کے رسول مجھے کوئی ایسا عمل بتلائیے جس کے کرنے سے بندہ جنت جنتی بن جائے جنت کا مستحق ہو جائے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے اس سوال پر یہ جواب فرمایا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان تؤمن باللہ والیوم الآخر, تیرا اللہ پر اور قیامت پر ایمان ہونا چاہیے کہ میرا ایک خالق و مالک ہے, میں اس کا بندہ ہوں, میں نے اس کی عبادت کرنی ہے, اس کے حکموں کو بجا لانا ہے اور میری اس دنیا کی زندگی کے بعد ایک نئی زندگی ہے, یوم آخرت ہے, اس دن میں نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, حساب و کتاب ہونا ہے, یا میرے لیے دو رستے ہیں, یا جنت ہے یا جہنم ہے, ان باتوں پر تیرا یقین ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی اتنی ہی بات کی ہے تو حضرت ابو ذر کہتے ہیں کہ میں نے درمیان میں ان سے ایک اور سوال کر لیا, میں نے عرض کیا اللہ کے رسول هل مع الایمان عمل, کیا ایمان لانے کے ساتھ عمل کی بھی ضرورت ہوتی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیوں نہیں, ایمان تو دل کی کیفیت کا نام ہے, ایمان تم دل سے لاتے ہو, زبان سے لاتے ہو, اور اس کو ثابت کرنے کے لیے تمہیں اپنا عمل بھی پیش کرنا ہوگا. جس ایمان کے ساتھ ایمان کے دعوے میں عمل نہیں ہے وہ ایمان مکمل نہیں ہے. ایمان کہتے ہی اقرار اور عمل کو ہے, جب تک عمل نہیں ہے ایمان نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں, ایمان کے ساتھ عمل ضروری ہے. تو آپ نے فرمایا کہ عمل کرے, وہ بندہ جو جنت کا طالب ہے اسے عمل کرنا چاہیے, اور آپ نے اس کے عمل کے مختلف مثالیں دی اور مختلف باتوں کا ذکر فرمایا. آپ نے فرمایا کہ یرزق مما رزقہ اللہ, وہ بندہ ایمان لانے کے بعد وہ اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرے, اللہ نے جو اسے رزق دیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرے. تو ابو ذر کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول ارائیتا ان کان فقیرا لا یجد ما یرزق بھی, اے اللہ کے رسول اگر وہ بندہ جسے آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی نصیحت کر رہے ہیں اگر اس کے پاس مال نہیں, فقیر آدمی ہے, وہ اللہ کی راہ میں کچھ خرچ نہیں کر سکتا تو وہ کیا کرے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یأمر بالمعروف وینہی عن المنکر, تو اسے چاہیے مال نہیں ہے تو کم از کم اپنی زبان سے لوگوں کو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے, یہ کام کر لے اس سے بھی جنت مل سکتی ہے. تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول ان کان عیین, اگر وہ شخص اس کام سے بھی عاجز ہے, یہ کام نہیں کر سکتا. ہاں ہوتے ہیں بہت سے لوگ, ان کے دل میں بہت کچھ ہوتا ہے لیکن وہ اپنی زبان پر لانے سے قاصر ہوتے ہیں, ان میں یہ ہمت نہیں ہوتی کہ وہ کسی دوسرے کو نصیحت کر سکیں, ہوتے ہیں ایسے لوگ. تو اے اللہ کے رسول اگر وہ اس سے عاجز ہے تو پھر کیا کرے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یصنع لأخرق, اگر وہ زبان سے نیکی کا حکم نہیں دے سکتا, برائی سے نہیں روک سکتا, تو وہ اپنے ہنر سے, اپنی قابلیت سے دوسروں کو فائدہ دے. کہ ایسا بندہ جس کے پاس ہنر نہیں ہے اسے ہنر سکھا دے, یا اپنے ہنر سے جو اس کی ضرورت ہے وہ اس کو پورا کر دے. بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی قسم کا ہنر نہیں جانتے, وہ ہر کام میں دوسروں کے محتاج ہوتے ہیں, تو ایسے محتاج کو اپنے ہنر سے, اپنی کاریگری سے تو اس کو فائدہ پہنچا دے. تو دیکھیں اس حدیث سے ہمیں ایک اور سبق بھی ملتا ہے کہ سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار سوال کر رہے ہیں,
بار بار سوال کر رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ نہیں فرمایا کہ تم کیا بار بار وہی بات کیے جا رہا ہے, نہیں. حضرت ابو ذر فرماتے ہیں اللہ کے رسول اگر وہ کاریگر بھی نہیں ہے, اس کے ہاتھ میں ہنر بھی نہیں, کوئی ہنر نہیں جانتا, تو پھر وہ کیا کرے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یعین مغلوبا, کسی مظلوم کی مدد کر دے, کوئی شخص مغلوب ہے, اس پر کسی نے زیادتی کی ہے, زیادتی کر رہا ہے, اسے منع کر دے, اس کی ہیلپ کرے, امداد کر دے کسی طریقے سے بھی. تو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قلتو, میں نے کہا اللہ کے رسول ارائیت ان کان ضعیفا, اے اللہ کے رسول اگر وہ اتنا کمزور ہے کہ وہ کسی کی مدد نہیں کر سکتا, وہ خود ہی مسکین ہے کہ وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ کسی ظالم کا ہاتھ پکڑ کر اسے ظلم سے روک دے یا کسی کی مدد کر دے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تمام باتیں سن کر فرماتے ہیں او ابو ذر اتریدو ان یکون فی صاحبک ما تریدو ان یکون فی صاحبک خیر, ابو ذر تو اس شخص کے بارے میں کہتا ہے کہ اس کے پاس یہ ہنر بھی نہیں, اس کے پاس یہ ہمت بھی نہیں ہے, وہ یہ بھی نہیں کر سکتا, تیرا وہ ساتھی جس کے متعلق تو بات کر رہا ہے اس میں کوئی خیر نہیں ہے, اچھا اس میں کوئی بھی اچھی صفت نہیں ہے, تو پھر بھی اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نامراد نہیں چھوڑا. آپ نے فرمایا کہ اگر وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تو پھر یہ کام کر لے, کیا؟ کم از کم وہ اپنی طرف سے لوگوں کو کوئی تکلیف نہ دے, اس کی طرف سے لوگ محفوظ ہو جائیں, وہ لوگوں کو تکلیف دینے سے باز آ جائے تو اس کا یہ عمل بھی جنت کے لیے کافی ہے. میرے بھائیوں دیکھیں ذرا کہ کوئی نیکی کا کام نہیں کر سکتا, اور بہت سے ایسے ہوتے ہیں, بدبختی ہوتی ہے ان کی کہ وہ نیکی تو نہیں کر سکتے لیکن اپنی برائی سے لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں, ان کی ذات سے لوگ تنگ ہوتے ہیں, کوئی اچھا کام کرنے کی صلاحیت نہیں ہے لیکن برائی میں سب سے آگے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں کوئی صلاحیت نہیں, کوئی خیر بھی نہیں ہے, تو کم از کم یہ کر لے کہ وہ اپنے شر سے, اپنی برائی سے لوگوں کو محفوظ کر لے, لوگوں کو تکلیف نہ دے, اس کام کے لیے وہ تیار ہو جائے. تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول اذا فعل ذلك دخل الجنہ, اگر وہ بندہ یہ کام کر لے کیا وہ جنت میں چلا جائے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے بھائیو دیکھیے ذرا, ما من مسلم يفعل خصلة من هؤلاء الا اخذت بيده حتى تدخله الجنہ, جو خصلتیں, جو کام اس حدیث کے اندر ذکر کیے گئے ہیں کہ وہ بندہ یہ کام کر لے, یہ نہیں کر سکتا یہ کر لے, یہ نہیں کر سکتا یہ کر لے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان کاموں میں سے کوئی بندہ ایک کام کر لے, کوئی بھی کام کر لے, اگر کوئی نہیں کر سکتا تو آخری کر لے کہ اپنی طرف سے کسی کو تکلیف نہ دے, تو نہ کہ اس کا یہ عمل جو ہے قیامت کے دن اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے جنت میں لے جائے گا. میرے بھائیوں ذرا ہم اس کام کے لیے ہمت تو کریں, کتنے آسان آسان چھوٹے چھوٹے کام ہیں تو ہم ان کو معمولی سمجھ کر ان کو ترک کر دیتے ہیں, جبکہ یہ معمولی کام اس کے کرنے والے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت دی ہے. اسے میرے بھائیوں نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا جو ہے اس کے لیے ہمارے پاس بڑے میدان ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ اس کام کے لیے ہمیں نہ جانے کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑیں گے, نہیں میرے بھائیوں, ہر بندے کے لیے بڑے آسان میدان ہے, یہ کام کر سکتا ہے. ہم میں سے کون ایسا ہے جو اس کام کے لیے اپنی بیوی کا انتخاب کر لے؟ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جن کی بیویاں جو ہیں ان کے اندر دین سے دوری موجود ہے, گناہ کی زندگی اختیار کیے ہوئے ہیں, اسے پتا ہے کہ میری بیوی بے پردہ ہے, میری بیوی جو ہے وہ جھوٹ بولتی ہے, وہ نماز نہیں پڑھتی, وہ غیبت اور چگلی کرتی ہے. میرے بھائیو کیا ہم اس پوزیشن میں بھی نہیں ہیں کہ اپنی زوجہ کو, اپنی بیوی کو ہی تبلیغ کر لیں, اسے ہی نیکی کا حکم دے دیں؟ کیا اس کے لیے بھی ہمیں شرم آتی ہے؟
کہ یہ بھی مشکل کام ہے جس سے ہم ہزاروں باتیں کر لیتے ہیں، اس سے ہزاروں باتیں منوا لیتے ہیں، اور بحثیت خامد اس کو حکم بھی دے سکتے ہیں، تو اس کام کے لیے بھی ہمیں اس کا انتخاب کر لینا چاہیے۔ دیکھیں کہ میرے گھر کے اندر، میں بھی، میری بیوی میں، میری اولاد میں کیا کیا گناہ ہیں، کیا اولاد کو نیکی کا حکم دینا بھی مشکل کام ہے، اولاد کی برائی دیکھ کر ان کو منع کرنا یہ مشکل کام ہے۔ ٹھیک ہے، دوسروں کے متعلق تو ذہن میں آ جاتا ہے کہ فلاں آدمی ہے، اسے بات کروں گا پتہ نہیں آگے سے مجھے کیا جواب دے گا، اس کا رویہ میرے ساتھ کیا ہوگا۔ اپنی بیوی، اپنی اولاد، اپنے والدین کے متعلق تو پتہ ہے نا، تو ہم میں سے کتنے ہیں کہ یہ فریضہ لے کر وہ اپنے گھر کے لیے نکلے ہوں، کتنوں نے اپنے ماں باپ کو نماز کی تلقین کی ہو، جسے پتہ ہے کہ میرے ماں باپ نماز نہیں پڑھتے، میری اولاد نماز نہیں پڑھتی، میری بیوی میں، میری اولاد میں یہ گناہ ہیں۔ ہم میں سے کتنے ہیں جنہوں نے اس کام کے لیے ان کو نیکی کا حکم دیا ہو یا ان کو برائی سے روکا ہو، تو یہ بھی مشکل ہے۔ ہم اپنے دوستوں کے ساتھ اتنی گہری دوستی ہوتی ہے کہ دوستی کے چکر میں ہم ان سے بڑے بڑے کام لے لیتے ہیں، کیا دوستی کے چکر میں، دوستی کے تعلق سے ہم انہیں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر نہیں کر سکتے؟ اور میرے بھائیو، یہ جان لینا چاہیے، یہ شیطانی وسوسہ ہے، شیطان دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، بھئی جس کام کے لیے تو دوسروں کو نیکی کا حکم دے رہا ہے، برائی سے روک رہا ہے، وہی گناہ تیرے اندر بھی موجود ہیں، تو اس کا اہل نہیں ہے۔ جب تک تو سارے گناہوں سے پاک صاف نہیں ہو جاتا، تو اس کام کو لے کر نہیں چل سکتا، یہ شیطان ذہن میں ڈال دیتا ہے۔ نہیں میرے بھائیو، کسی کو نیکی کا حکم دینے کے لیے، برائی سے روکنے کے لیے 100% پارسا ہونا ضروری نہیں ہے۔ اگر وہ گناہ آپ میں موجود ہے، اس کے باوجود آپ دوسرے کو اس کی تبلیغ کر سکتے ہیں، بلکہ کرنی چاہیے۔ ممکن ہے کہ دوسرے کو کہیں گے، خود آپ کو شرم آ جائے کہ میں دوسروں کو تو کہہ رہا ہوں، میں خود اس گناہ میں مبتلا ہوں، تو دوسرے کو تبلیغ کرنا جو ہے آپ کے لیے ہدایت کا سبب بن جائے۔ اس لیے میرے بھائیو، اور یہ کام واقعتاً اس میں کوئی شک نہیں، بڑے صبر حوصلے کا کام ہے۔ اور یہ یاد رکھیں، جب یہ ذہن میں آئے کہ یہ کام تو بڑا مشکل کام ہے، دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سامنے رکھیں، مکی زندگی میں آپ نے کتنی مصائب، کتنی مشکلات، کتنی ماریں کھائیں، طائف کا سفر ہے، آپ کو پتھروں سے زخمی کر دیا جاتا ہے، ملک الجبال، پہاڑوں کا فرشتہ آ کر عرض کرتا ہے، اللہ کے رسول آپ حکم دیں، جنہوں نے آپ پر یہ زیادتی کی ہے، آپ کی توہین کی ہے، آپ کو زخمی کیا ہے، لہو لہان کر دیا ہے، آپ کیا مطالبہ لے کر گئے تھے ان سے؟ یہی تھے نا کہ اللہ کے بندو، توحید کا کلمہ پڑھ لو، قولو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھ لو، دین کی تبلیغ کے لیے گئے تھے، لیکن جواب کیا ملتا ہے؟ زخمی کر دیا جاتا ہے، اور فرشتہ اپنی خدمات پیش کرتا ہے کہ اللہ کے رسول آپ حکم دیجئے، میں اس بستی والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان رکھ کر پیس دوں، ان کو ختم کر دوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نہیں، شاید کہ ان کی اولادوں میں کوئی ایسا نکل آئے جو اللہ کی، اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے والا ہو۔ کتنا بڑا دل ہے، اتنی تکلیف کے باوجود امید قائم ہے کہ انشاءاللہ ممکن ہے یہ لوگ نہ صحیح ہوں، ان کی اولادوں میں کوئی موحد نکل آئے، اور پھر صبر کا اجر بھی اللہ نے بڑا رکھا ہے، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صابرین صبر کرنے والوں کے لیے اللہ کا بہت بڑا اجر ہے۔ اور پھر اس کام کے لیے خوف زدہ ہو کر اس کو ترک کر دینا، چھوڑ دینا، نہیں میرے بھائیو، جب انسان عزم کر کے اس کام کے لیے نکلتا ہے، یہ یاد رکھیں اللہ کی طرف سے اسے مدد ملتی ہے، اللہ کا یہ وعدہ ہے قرآن کے اندر، پکا وعدہ، وَلَا يَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ، اللہ کی مدد اسے ضرور ملے گی جو اللہ کے دین کی مدد کے لیے نکلتا ہے۔ اور پھر اللہ کا وعدہ ہے کہ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، اور جو لوگ ہمارے لیے، ہمارے دین کے لیے، محنت کے لیے نکلتے ہیں، اور اس کی امر بالمعروف کا فریضہ سر انجام دینے کے لیے نکلتے ہیں، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ہم ان کے لیے رستے آسان کر دیتے ہیں، اور ان کو ہدایت عطا فرماتے ہیں، ہماری تائید، ہماری نصرت ان کے ساتھ ہوتی ہے۔
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں یہ فریضہ سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، اخلاص کے ساتھ دین سے ہمارا تعلق مضبوط فرمائے، اور ہمیں لوگوں کی ہدایت کے لیے جو کچھ ہم کر سکتے ہیں اس کے لیے ہمیں ہمت عطا فرمائے، اور ہمیں ہمارے دل کو اس کام کے لیے مضبوط فرما دے۔ میرے بھائیو، یہ ہر امت کے ہر فرد کا کام ہے، اس کے لیے ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ آج ہمارے ابا کا بارسی ہے، سالانہ ہے، آپ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ ایک بھائی کی طرف سے یہ رکا آیا ہے، امیر خان ولد محمد علی، شرکا راشد میں، سی بلڈنگ، کمرہ نمبر 14، یہ وہاں کے رہائشی ہیں۔ ان کا پرس گم ہو گیا ہے، جس میں ان کا اقامہ ہے، میڈیکل کارڈ ہے، اور یہ پرس اگر کسی بھائی کو ملے تو یہ ان صاحب کو پہنچانے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور بھائی نے اپنے والد کی برسی کے متعلق کہا ہے کہ آج ان کی برسی ہے اور ہمارے ہاں فاتحہ ہو رہی ہے، تو اس کے لیے میں دعا کروانا چاہتا ہوں۔ اصل میں میرے بھائیوں، یہ اللہ تعالیٰ ان کے والد کو معاف فرمائے، اور اگر وہ واحد ہیں تو ان کو جنت عطا فرمائے۔ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہر واحد کے لیے دعا کرنا جو ہے مسلمان کا حق ہے۔ تو یہ جو برسی کا مسئلہ ہے نا، یہ سراسر غیر اسلامی ہے۔ یہ برسیاں سال بعد، فوت ہو جانے والے کے سال بعد اس کی برسی منانا اور کسی محفل کا، مجلس کا اہتمام کرنا، یہ سراسر غیر اسلامی فعل ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ البتہ آپ بحیثیت اولاد ان کے لیے دعا کریں، ان کی طرف صدقہ کریں، اور اس کے لیے کسی وقت کو کا تعین کر کے کہ سال بعد یہ کرنا ہے، نہیں، یہ چیز جو ہے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے نہیں ملتی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں صحیح سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين۔ اللهم انصر عبادك الموحدين الذين يقاتلون في سبيلك، الذين يقاتلون في سبيلك، اللهم سدد سهامهم، اللهم اجمع بين كلمتهم، اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان، اللهم احمي دماء المسلمين، اللهم احمي دماء المسلمين، اللهم احمي بلاد المسلمين، اللهم اعزهم ولا تذلهم، اللهم اكرمهم ولا تخزلهم، اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك، اللهم احفظ بلاد الحرمين الشريفين، اللهم احفظ بلاد الحرمين الشريفين، اللهم احفظ قادتهم، اللهم وفقهم بتوفيقك وأيدهم بتأييدك برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا بشفائك وداوينا بدوائك، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.